أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين سيدنا ونبينا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا وحبيب قلوبنا مولانا أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى آله الأطيبين الأطهرين الغر الميامين الهادين المهديين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من أول يوم عداوتهم وظلمهم إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد وهو أصدق القائلين وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله فإن خير الزاد التقوى. بندگان خدا، میں اپنے آپ کو اور آپ سب کو تقوی الہی کی تلقین کرتا ہوں، اس لیے کہ بہترین زاد راہ، بہترین توشہ آخرت جو ہمیں اس عالم فنا سے اس عالم بقا کی طرف لے کے جانا ہے وہ تقوی ہے. دنیا میں جو ہم نے تقوی اختیار کی ہوگی، جو پاک اور پاکیزہ زندگی گزاری ہوگی، یہی اس عالم بقا کے ہر ہر مرحلے میں یہی تقوی، یہی پاکیزگی ہمارے کام آئے گی. ماہ مبارک رجب، آیات مبارکہ کا مہینہ، اور آج اس ننھے مجاہد کی ولادت کا دن ہے. باب الحوائج، حضرت علی اصغر علیہ الصلاۃ والسلام. اور کل ولادت باسعادت مولا امام محمد تقی علیہ الصلاۃ والسلام ہے. ان تمام آیات مبارکہ کی آقا امام زمان عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف آپ کے محضر اقدس میں اور آپ تمام مومنین کی خدمت میں تبریک و تہنیت عرض کرتا ہوں، اس دعا کے ساتھ کہ خداوند متعال ہم سب کی تمام طاعات عبادات کو اس ماہ مبارک رجب میں جو مومنین انجام دیتے ہیں، ان تمام اعمال کو خداوند متعال اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. ہم سب کی اور تمام مومنین و مومنات کی تمام حوائج شرعیہ کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. تمام مومنین و مومنات کی جان، مال، عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے. مجاہدین اسلام کو فتح نصرت و دشمنان دین کو نابود فرمائے. یہ وہ عظیم مجاہد ہے جس کے لیے، جس طرح سے حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ منتظر رہے، مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب صلوات اللہ وسلم علیہ، آپ کے ایک خاص سن مبارک تک پہنچنے تک جس طرح سے حضور سرور کائنات نے انتظار فرمایا، اور جب اس سن مبارک پر پہنچے تو حضور نے اعلان رسالت فرمایا، اسی طرح سے مارکہ کربلا کے لیے گویا
آقا سید الشہداء منتظر تھے اس ننھے مجاہد کے آنے کے، اور جیسے ہی یہ ننھے مجاہد کی ولادت ہوئی ہے آقا مدینے سے معرکہ کربلا کی طرف چل پڑے ہیں. گویا حضرت علی اصغر بھی ایک طرح سے مشکل کشا ہیں جس طرح سے آقا امیر المومنین مشکل کشا ہیں. کچھ دوستوں نے بہت خوبصورت اشعار اس مناسبت سے بھیجے ہیں، آپ کی خدمت میں عرض ہے ایک مرتبہ بلند آواز سے درود پڑھیے. عباس کی شاگردی میں آیا بھی نہیں تھا، عباس کی شاگردی میں آیا بھی نہیں تھا، تلوار کو تو ہاتھ لگایا بھی نہیں تھا، سوکھی زبان سے ظلم کا خیبر ہلا دیا، سوکھی زبان سے ظلم کا خیبر ہلا دیا، ہاتھوں کو تو اصغر نے اٹھایا بھی نہیں تھا، ہاتھوں کو تو اصغر نے اٹھایا بھی نہیں تھا، جنبش لبوں کی جنگ کا نقشہ پلٹ گئی، جنبش لبوں کی جنگ کا نقشہ پلٹ گئی، حملے کا ارادہ تو بنایا بھی نہیں تھا، حملہ تو بہت دور ہے اس ننھے جری نے، حملہ تو بہت دور ہے اس ننھے جری نے، اب تک تو رجز پڑھ کے سنایا بھی نہیں تھا، اس نے قدم اکھاڑ دیے فوج شام کے، خود چل کے جو میدان میں آیا بھی نہیں تھا. باب الحوائج، آقا حضرت علی اصغر علیہ الصلاۃ والسلام کے صدقے میں خداوند متعال ہم سب کی تمام حوائج شریعہ کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. ایک مرتبہ بلند آواز سے درود پڑھیے. میں بارہا آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں کہ جو جتنے بھی شخصیات، جتنے بھی کردار ہیں، جتنے بھی واقعات ہیں، یہ محض سننے سنانے کے لیے نہیں ہیں، بلکہ اس میں ہمارے لیے عمل کے لیے کئی پہلو موجود ہیں. کربلا میں حجت تمام ہو چکی ہے، شش ماہ سے لے کر 90 سال کے بوڑھے تک مرد و عورت سب کے لیے حجت تمام ہو چکی ہے، کوئی عذر پیش نہیں کر سکتا، نہ کسی سن کا عذر پیش کر سکتا ہے، نہ کسی اور طرح کا عذر پیش کر سکتا ہے، حجت تمام ہو چکی ہے اور خیمہ بھی سجا ہوا ہے. اگر نظر نہ آئے تو یہ تو ہماری اپنی کوتاہی ہے، خیمے نصب ہو چکے ہیں، اب اختیار ہمارے ہاتھ میں ہے، انتخاب ہمارے ہاتھ میں ہے کہ کس خیمے میں جانا ہے. یزید کا خیمہ بھی ہے، آقا سید الشہداء اور ان کے اصحاب با وفا کا بھی خیمہ سامنے نصب ہے. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، اگر آقا سید الشہداء اور ان کے اصحاب با وفا کے خیمے میں جانا ہے تو اس کے لیے پہلی شرط تقویٰ ہے. تقویٰ اختیار کرو گے تو صادقین کی جماعت میں تمہیں شامل کیا جائے گا. شرط اول تقویٰ ہے، شرط اول پاکیزگی ہے، طہارت باطنی ہے. یہ مہینے خصوصاً ماہ مبارک رجب و شعبان اور ماہ رمضان، یہ تینوں مہینے تمام مہینوں کی عظمت ایک طرف ہے، یہ تین مہینے ان کی عظمت ایک طرف ہے. خصوصاً ماہ رجب و شعبان ماہ مبارک رمضان کی برکتوں کو اور فیوزات کو درک کرنے کا بہترین ذریعہ ہے کہ ابھی سے انسان آمادگی کر لے، ابھی سے اپنی تہذیب نفس کی طرف متوجہ ہو. ماہ رجب ماہ ولایت ہے، مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب صلوات اللہ وسلم علیہ
विलायत के सांचे में अपने आप को ढाल लें। विलायत सिर्फ नारेबाजी या चंद अशआर पढ़कर कुछ जश्न मुनाकिद करके, इसका नाम विलायत नहीं है, बल्कि विलायत का माना यह है कि इंसान के पूरे वजूद के ऊपर, सर से लेकर पांव तक, पूरे वजूद पर, जाहिर और बातिन पर अली की हुक्मरानी हो, औलाद अली की हुक्मरानी हो, तो तब आप कह सकते हैं कि मैं इस विलायत के क़िले में दाखिल हूँ, जो आपको हर किस्म के आफात बलाओं, दुनिया में भी और आखरत में भी हर तरह के मुश्किलात से नजात देता है। यह विलायत बहुत अजीब है, मैं बारहाज करता हूँ। वो जो फोकोयामा एक अमरीकी दानिश्वर है, वो यही कहता है कि तशय्यो एक परिंदे की मानंद है, शिया एक परिंदे के मानंद है कि जिसका एक पर सब्ज है, एक पर सुर्ख है। जो सब्ज पर है वो इनकलाब महदी से इबारत है, जो पर सुर्ख है वो इनकलाब करबला सैयद शहदा से मरबूत है, यानी माजी भी ताबनाक है और मुस्तकबिल भी ताबनाक है। हम में यास नहीं है, ना उम्मीदी नहीं है, इसलिए कि हमारा वारिस मौजूद है। यास और ना उम्मीदी उनके लिए है कि जिनका कोई वली और वारिस नहीं है। और ये कहता है इस परिंदे की परवाज इतनी बुलंद है कि हमारे जहरीले तीर उस तक पहुंच नहीं पाते। अगर ये जहरीले तीर उस तक पहुंच भी जाएं, तो इस परिंदे ने विलायत के नाम की एक ऐसी जरह पहन रखी है कि हमारे भेजे हुए तीर हमारी ही तरफ वापस पलट आते हैं। विलायत का माना सरतापा इंसान के जिस्म पर हाकिमियत अली और औलाद अली की हो, न किसी और की। न इंसान अपने नफ्स का गुलाम बने, न किसी और का गुलाम बने। गुलाम बने तो गुलाम मौला अमीरुल मोमिनीन कंबर का गुलाम बने। कंबर की गुलामी तो अख्तियार कर सकते हैं, खुदा हमें ये तौफीक इनायत फरमाए कि हम इस माह मुबारक रजब, जो माह विलायत है, इस माह विलायत में हम अपने आप को आका अमीरुल मोमिनीन के गुलामों की गुलामी अख्तियार करने की खुदा हमें तौफीक इनायत फरमाए। परवरदिगार हमारी तमाम ताअत इबादत को अपनी बारगाह में कबूल फरमा, हमारे मरहूमीन की मगफिरत फरमा, तमाम मोमिनीन मोमिनात दुनिया में जहाँ कहीं भी आबाद हैं सबकी जान माल इज्जत आबरू की हिफाजत फरमा, सबको सेहत व सलामती और तौल उम्र इनायत फरमा, सबकी परेशानियों को दूर फरमा, सबकी मुश्किलात को आसान फरमा, जो बीमार हैं उन्हें सेहत कामिल और आजिला इनायत फरमा, जो मकरूज हैं उन्हें बारकल से नजात अता फरमा, जो बेरोज़गार हैं उनको रोज़गार के असबाब इनायत फरमा, जो बरसर रोज़गार हैं उनके रिज़्क रोज़ी में वसअत व बरकत इनायत फरमा। परवरदिगार तमाम मुसलमानों आलम को इत्तेहाद व इत्तेफाक की ताकत व कुव्वत इनायत फरमा, परचम इस्लाम को सरबुलंद व सरफराज फरमा, दुश्मनान इस्लाम जो हिदायत के काबिल नहीं उन्हें नीस्त व नाबूद फरमा, दुश्मनान इस्लाम, दुश्मनान मकतब तशय्यो इस्लाम के खिलाफ, मकतब तशय्यु के खिलाफ जो साजिशें कर रहे हैं परवरदिगार, उनके उन तमाम मकर फरेब और उनके उन तमाम साजिशों को उन्हीं की तरफ वापस पलटा दे। बारिलाह जालिमों को जालिमों के जरिए नाबूद फरमा, मुंजी आलम बशीर ताका इमाम ज़माने के जहूर में ताजिल फरमा, हमें उनके आवान व अंसार में से करार दे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल असरि इन्नल इंसाना लफी खुस्र इल्ला लज़ीना आमनू व अमिलु सालिहात व तवासौ बिल हक़ व तवासौ बिस सब्र। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام، رب الأرباب وإله كل مألوه، وخالق كل مخلوق، ووارث كل شيء، ليس كمثله شيء، وهو بكل شيء محيط. أنت الله لا إله إلا أنت، الأحد المتوحد الفرد المتفرد، وأنت الله لا إله إلا أنت الكريم المتكرم العظيم. والصلاة والسلام على محمد النبي رحمة سيد المرسلين، وعلي بن أبي طالب سيد الوصيين، وفاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين، وحسن المجتبى حجة الله على الخلق أجمعين، والحسين شهيد المظلوم وارث أمير المؤمنين، وعلي بن الحسين زين العابدين، ومحمد بن علي باقي العلم الأولين والآخرين، وجعفر بن محمد الصادق الصديق والمقتدي بآبائه الصالحين، وموسى بن جعفر الكاذم من أولاد النبيين، وعلي بن موسى الرضا من عترة براءة المتقين، ومحمد بن علي الجواد ولي المؤمنين، وعلي بن محمد السراج المنير إمام الخاشعين، والحسن بن علي سيد الأوسياء المنتجبين، والخلف القائم المهدي المنتظر الحجة بعد آبائه على خلقك، المودي النبيك ووارث علم الماضين من الوسيين، الذي ببقائه بقيت الدنيا وبيمنه رزق الورى، وبوجوده ثبتت الأرض والسماء، وبه يملأ الله الأرض قسطا وعدلا كما مليت ظلما وجورا. وعجل لنا اللهم ظهوره، إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا، برحمتك يا أرحم الراحمين. مومن الکرام، حالات حاضر کے حوالے سے مناسبات زیادہ ہیں، لیکن وقت کو دیکھتے ہوئے چند ضروری مناسبات کے حوالے سے کچھ نکات آپ کی خدمت میں عرض ہوں گے. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ آج 11 فروری انقلاب اسلامی ایران کی 43 سالگرہ ہے. اس مناسبت سے سید مقاومت، سید بزرگوار سید حسن نصر اللہ نے منگل کے روز عربی زبان کے نیوز چینل العالم سے خصوصی انٹرویو میں کہا کہ اسلامی انقلاب نے امریکہ اور اسرائیل کو ایران سے نکال باہر کیا. اسلامی جمہوریہ ایران اسلامی انقلاب کی کامیابی کی 43 سالگرہ منا رہا ہے، جس انقلاب نے امریکی حمایت یافتہ پہلوی حکومت کو اکھاڑ پھینکا. سید نے کہا کہ آج اسلامی جمہوریہ ایران عالم اسلام سمیت پوری دنیا میں آزادی و خود مختاری کا نمونہ ہے، جبکہ انقلاب سے پہلے امریکہ ایران کو کنٹرول کرتا تھا. سید نے کہا کہ اسلامی جمہوریہ ایران اس وقت خطے کی بڑی طاقت ہے، جسے تو نہ تو نظر انداز کیا جا سکتا ہے اور نہ ہی اس سے لڑا جا سکتا ہے. ایران کے اسلامی انقلاب سے صحیح اور حقیقی اسلام سامنے آیا، کیونکہ حقیقی اسلام ہی ظلم و جبر کا مقابلہ کرتا ہے. یہ وہی چیز ہے جسے امریکہ برداشت نہیں کر سکتا. تہران سے امریکہ کی دشمنی کی وجہ ایران میں مستقل نظام کا ظہور ہے، جسے عوام کی حمایت حاصل ہے. وہ اسلام جس کے تحت
مسلمان نماز پڑھتا ہے، روزہ رکھتا ہے، حج کرتا ہے، تسلط کے مقابلے میں خاموش رہتا ہے، غاصب سے ساز باز کرتا ہے، اس اسلام سے امریکہ کو کوئی مشکل نہیں ہے، اور یہ وہی اسلام ہے جسے امام خمینی نے امریکی اسلام سے تعبیر کیا تھا۔ امریکی اسلام یہ ہے جس سے اسے کوئی خطرہ نہیں ہے۔ نماز پڑھیے، روزہ رکھیے، حج کیجئے، بلکہ ہر سال حج کیجئے۔ امریکہ کو اس بات سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، کوئی مشکل نہیں ہے۔ امریکہ میں مسجدیں بنائی گئی ہیں، اس سے انہیں کوئی مشکل نہیں ہے۔ مگر جو اسلام آپ کو صحیح معلوم ہے، حقیقی معلوم ہے، اللہ کی طرف دعوت دیتا ہے اور اللہ کے حقیقی معنوں میں اللہ کا بندہ بناتا ہے، امریکہ کو اس سے خطرہ ہے۔ یہ وہی اسلام ہے جو ایران میں کامیاب ہوا۔ سید نے ایران کے خلاف امریکہ کی جنگ کی رجز خانی کو ناقابل اعتنا قرار دیتے ہوئے کہا کہ آج امریکہ ایران سے جنگ لڑنے سے ڈرتا ہے، کیونکہ اسلامی جمہوریہ ایران ایک مضبوط اور خود مختار ملک ہے۔ ایران میں 1979 میں اسلامی انقلاب کی کامیابی نے ایران سے امریکہ اور اسرائیل کو نکال باہر کیا۔ صہیونی حکومت بھی حزب اللہ کے خلاف جنگ کے ذریعے اپنے ہدف تک نہیں پہنچ سکتی۔ صہیونی حکومت کو یقین ہے کہ وہ حزب اللہ کے خلاف ممکنہ جنگ میں کامیاب نہیں ہو سکتی، ورنہ وہ ایک لمحے کے لیے بھی نہیں چوکتی۔ سید نے مزید کہا کہ وہ عنصر جو ایران اور حزب اللہ کو ایک دوسرے سے جوڑے ہوئے ہیں، وہ استقامت و مزاحمت کا مسئلہ ہے جس کا تعلق قومی مفادات سے بھی ہے۔ سید نے لبنان کے سلسلے میں امریکہ کے تخریبی اقدامات کا بھی ذکر کیا۔ انہوں نے کہا کہ لبنان کو امریکہ کے تباہ کن سیاسی، اقتصادی اور مالی دباؤ کا سامنا ہے۔ بیروت میں امریکی سفارت خانے کو پورے خطے کے لیے سی آئی اے کے مرکزی دفتر سے تعبیر کرتے ہوئے سعید نے کہا کہ امریکہ نے لبنان کے سیکیورٹی اور فوجی معاملے میں مداخلت کی کوشش کی ہے۔ یمن پر سعودی عرب کی قیادت میں جاری امریکی حمایت یافتہ جنگ کے بارے میں بھی سعید نے اظہار خیال فرمایا۔ انہوں نے کہا کہ یمنی فورسز سے پہلے ٹکراؤ میں پہلے ہی ابو ظبی کی امریکہ، برطانیہ اور فرانس اور یہاں تک کہ صہیونی حکومت سے مدد کی فریاد صاف سنائی دے رہی ہے۔ متحدہ عرب امارات نے ریت کے ڈھیر پر امیدوں کا محل کھڑا کیا ہے۔ انہوں نے ابو ظبی کو مشورہ دیا کہ اگر وہ اپنے سیکیورٹی بحران کو حل کرنا چاہتا ہے تو خود کو سعودی عرب کی طرف سے یمن پر تھوپی گئی جنگ سے علیحدہ کر لے۔ جتنا جلد علیحدہ کر لے گا اتنا ہی اس کے حق میں بہتر رہے گا۔ اور رہبر معظم نے اپنے ایک حالیہ بیان میں جو ایرانی فضائیہ کے بعض افسروں اور اہلکاروں کے ساتھ ملاقاتوں میں فرمایا کہ میں انقلاب اسلامی اور مسلح افواج سے، فرمایا کہ آج اسلامی نظام کے انقلابی اور حماسی اقدامات کو تحریف اور مسخ سے بچانے اور دشمن کے مشترکہ حملوں کا جواب دینے کے لیے مشترکہ دفاعی اقدام کی ضرورت ہے، اور اس سلسلے میں جہاد کی تشریح اور توضیح بہت ہی اہم ہے۔ رہبر معظم نے ایرانی فضائیہ کی 19 بہمن سن 1357 ہجری شمسی میں
حضرت امام خمینی رحمت اللہ علیہ کے ساتھ تاریخ بیعت کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا کہ اگرچہ ایرانی فضائی کی موجودہ نسل اس دور میں نہیں تھی، لیکن ذمہ داری کے ساتھ کام انجام دینے والے ایرانی فضائی کے تمام افسر اور اہلکار اس دن کی فضیلت اور افتخار میں شریک ہیں، کیونکہ اس دن ایرانی فضائیہ نے بیعت در حقیقت مقدس جہاد اور اسلام کے مقدس اصولوں کے ساتھ کی تھی، جس کے اس وقت کمانڈر حضرت امام خمینی رحمت اللہ علیہ تھے. لہذا معنوی عمل اور فعل کا سلسلہ جاری ہے، اور جو لوگ اس مقدس ہدف کے سمت گامزن رہتے ہیں وہ اس فعل و عمل میں شریک ہوتے ہیں. رہبر معظم نے فرمایا کہ امریکہ کو آج بھی ایسی جگہ سے مہلک چوٹ پہنچ رہی ہے جس کا پہلے تصور بھی نہیں تھا. یعنی امریکہ کے موجودہ اور سابقہ صدر نے امریکہ کی باقی ماندہ آبرو کو بھی ختم کر دیا ہے. ایران کے خلاف دشمن کے مشترکہ اقتصادی، سیاسی، ثقافتی، تبلیغاتی اور سفارتی حملوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے رہبر نے فرمایا کہ ہمیں دشمن کے مختلف میدانوں میں مشترکہ حملوں کا صرف دفاع نہیں کرنا چاہیے، بلکہ دشمن کے مشترکہ حملوں کے ذریعے منہ توڑ اور بھرپور انداز میں جواب دینا چاہیے. اور آپ لوگوں نے ملاحظہ فرمایا کہ ہندوستان کے اندر ایک اکیلی خاتون نے سینکڑوں مجمع کے بیچ میں اللہ اکبر کا نعرہ لگاتے ہوئے کس طرح سے حجاب اور اسلام کی حفاظت کی، اور گویا اس بچی کا یہ اللہ اکبر یہ بتاتا ہے کہ سب سے بڑی طاقت جس کا اللہ پر بھروسہ ہو وہ کسی سے خوفزدہ نہیں ہوتا، چاہے وہ بھی جتنا بڑا بھی جتھا ہو، جتنا بھی بڑا اجتماع ہو، لیکن جس کا خدا پر بھروسہ ہے، صرف اور صرف خدا پر تکیہ ہے، تو وہ اللہ اکبر کہہ کے ہر مرحلے سے گزر جاتا ہے اور کوئی خوف اس کے دل میں داخل نہیں کر سکتا. اور یہ ہم سب کے لیے ہے، حدیث رسول بھی ہے کہ کوئی پکارے یا للمسلمین، اے مسلمانوں میری مدد کو پہنچو، اور اگر وہ مسلمانوں کی مدد نہیں کرتا تو وہ مسلمان نہیں ہے. یہ حدیث مسلم ہے تمام فریقین کے نزدیک. گویا اس بچی کی آواز تمام مسلمانوں کے لیے ہے کہ تمام مسلمان اٹھ کھڑے ہوں، حجاب اور تمام اسلامی مقدسات کے حمایت میں اور اس بچی کے حمایت میں اٹھ کھڑے ہوں، اس بچی کو تمام مسلمانوں کا سلام پہنچے. خداوند متعال ہماری تمام بچیوں کو، تمام مسلمان بچیوں کو اس جرأت اور بہادری کی توفیق عنایت فرمائے. ایک مسئلہ جو گزشتہ کافی عرصے سے دشمن مسلسل سرگرمی دکھا رہا ہے، اور وہ آپ نے جو آڈیو لیکس ہوئی ہیں یقیناً وہ آپ نے سماعت فرمائی ہوں گی، ہر موقع پر ان کا چیخ و پکار بتاتا ہے کہ یہ مواقع کتنے اہم ہیں. گزشتہ ایام میں کچھ جلوس نکالے گئے کسی شخصیت کے حوالے سے، اور ایک مرتبہ بلند آواز سے درود پڑھیے. بے شمار تو ہیں ہی. اور اب 22 رجب کی مناسبت سے، جو کہ کئی سابقہ ادوار سے بلکہ تقسیم سے قبل سے تمام مسلمان شیعہ سنی سب مل کے احترام کے ساتھ یہ کنڈوں کا مناتے ہیں، اور تمام افراد اس کا احترام کرتے ہیں، لیکن اس دفعہ ان کی چیخیں اور ان کے شور و غل بتا رہا ہے کہ کنڈوں کی اہمیت کیا ہے. اس لیے مومنین کو چاہیے کہ پہلے سے زیادہ بھرپور انداز میں کنڈوں کا اہتمام کریں. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. اور یہ تعجب ہے کہ حکومت کے ناک کے نیچے یہ سب کچھ ہو رہا ہے، اور یہ اصل میں
ایک طویل عرصے سے ایک سازش ہے، ان کی دکانداری یہی ہے، یہ بیچارے کریں بھی تو کیا کریں، اگر یہ چیزیں نہیں کریں گے تو ان کو ہڈی کہاں سے ملے گی، اس طرح سے یہ شور مچاتے ہیں تو پھر ادھر ادھر سے کچھ ڈالر اور ریال کی شکل میں کچھ ہڈیاں ملتی ہیں تو پھر یہ اور زیادہ شور مچانے لگتے ہیں۔ بہرحال یہ ایک مسئلہ ہے کہ ایک طویل عرصے سے مذہبی منافرت اور فرقہ واریت پھیلانے کے لیے مسلسل جد و جہد کر رہے ہیں، کوششیں کر رہے ہیں، لیکن انشاءاللہ ہر دفعہ ان کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑے گا اور ہر دفعہ یہ ذلیل و رسوا ہوں گے انشاءاللہ۔ آپ مومنین کی ذمہ داری ہے کہ پہلے سے زیادہ بہتر انتظام اور بہت ہی بھرپور انداز میں کنڈوں کی تیاری کریں، بہترین انداز میں ان ایام کو منائیں تاکہ دشمن اور زیادہ ذلیل و رسوا ہو۔ تمام مومنین و مومنات کی جان، مال، عزت و آبرو کی حفاظت کے لیے مخصوصاً عراق، ایران، لبنان، کشمیر، افغانستان، سعودی عرب، فلسطین، جہاں کہیں بھی مسلمان عالم تکلیف میں ہیں، مشکل میں ہیں، ان سب کی جان، مال، عزت و آبرو کی حفاظت کے لیے مجاہدین اسلام مخصوصاً حزب اللہ، انصار اللہ، حشد الشعبی، ان کی فتح و نصرت اور دشمنان دین کی نابودی کے لیے بالخصوص برائے ظہور فرزند زہرا آقا امام زمانہ تین مرتبہ بلند آواز سے درود پڑھے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔